जेब में वज़न हो तो बात में भी वज़न आ जाता है। फिर लोग बेइज्जती भी बड़े एहतमाम से सुनते हैं। इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन उसका दिमाग है। पकड़ पकड़ कर लाता है उन लम्हों को जो अज़ियत देते हैं। अच्छा और सच्चा ताल्लुक़ कायम रखने के लिए अदाकारी की नहीं, वफ़ादारी की ज़रूरत होती है। हम लोग भी कितने अजीब हैं, निशानियाँ महफूज रखते हैं और लोगों को खो देते हैं। जिन्होंने दुआ मांगी थी हमारे गिरने की, आज वो फिर मायूस हो गए हमें खड़ा देखकर। अगर किसी को कुछ देना है तो उसे अच्छा वक्त दो और दुआ दो, क्योंकि आप हर चीज़ वापस ले सकते हो, मगर किसी को दिया हुआ अच्छा वक्त और दुआ वापस नहीं ले सकते। कभी कभी दिल के सुकून के लिए रोना भी ज़रूरी होता है। सच्चे इंसान को हमेशा झूठे इंसान से ज़्यादा सफाइयाँ देनी पड़ती हैं। दो सूरतें यकीन की हैं, बस अंदाज़ा लग होता है। कुछ लोग अल्लाह पे सब कुछ छोड़ देते हैं और कुछ अल्लाह के लिए सब कुछ छोड़ देते हैं। बाप की गरीबी में और माँ के पहनावे में कभी शर्म महसूस मत करो। और जानते हो सुकून क्या है? अपने रब से अकेले में बैठकर गुफ्तगू करना। रिश्ते एक दूसरे का ख्याल रखने के लिए होते हैं, एक दूसरे का इस्तेमाल करने के लिए नहीं। आप कितने टूटे हुए हैं ये कोई बड़ी बात नहीं, आपने खुद को कितना संभाला हुआ है ये बड़ी बात है। हर लिखी हुई बात को पढ़ने वाला समझ नहीं सकता, क्योंकि लिखने वाला एहसास लिखता है और पढ़ने वाला अल्फाज पढ़ता है। वक्त के साथ साथ बहुत कुछ बदल जाता है, लोग भी, रिश्ते भी, एहसास भी और कभी कभी हम खुद भी। बाज़ औक़ात खामोशी इख्तियार करना मजबूरी होती है, क्योंकि इंसान झूठ बोलना नहीं चाहता और सच बोल नहीं सकता। खुदा हर माँ बाप को इतनी उम्र दे कि वो सारी खुशियों को देख सकें जो उन्होंने अपनी औलाद के लिए मांगी हैं। 3 चीज़ों में कभी शर्म महसूस ना करो, पुराने कपड़ों में, गुर्बत में और बूढ़े माँ बाप में। बर्दाश्त करने का हुनर हर किसी के पास नहीं होता। थोड़ी सी तनकीद बड़े बड़ों की असलियत खोल देती है। नाउम्मीद इंसान हर अच्छा मौका गवा देता है, अगर पुरउम्मीद इंसान परेशानी में भी मौका तलाश कर लेता है। इसके एक हुक्म पर चांद 2 टुकड़ों में तकसीम हो गया, तुम्हें क्या लगता है वो रब तुम्हारा नसीब नहीं बदल सकता? हसद का जज्बा एहसास कमतरी से पैदा होता है। जो शख्स अपने आप को घटिया समझता है वो दूसरों से जलता है। दुनिया की सबसे महंगी चीज़ भरोसा है, जिसे कमाने में सालों और गंवाने में सिर्फ सेकंड का वक्त लगता है। हमारा अच्छा वक्त दुनिया को बताता है कि हम क्या हैं और हमारा वक्त हमें बताता है कि दुनिया क्या है। मुनाफ़क़त, झूठ, बेइतबारी और मतलबी रिश्तों से बेहतर है इंसान तन्हा रहे। 2 चीज़ें ऐसी हैं जिसमें किसी का कुछ नहीं जाता, एक मुस्कुराहट और दूसरी दुआ। हमेशा बांटते रहें। हर किसी के प्यार करने का अंदाज़ अलग होता है, कोई बता देता है, कोई खामोश रहता है, और जो खामोश रहता है ज़रूरी नहीं कि वो प्यार ही नहीं करता, बल्कि ऐसे लोग तो ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। मजबूरी का बहाना बनाकर जो साथ छोड़ दे, वो मर्द हो या औरत, यकीन माने वो दुनिया का घटिया तरीन इंसान है। दुनिया में
1000 رشتے بناؤ، لیکن ایک رشتہ ایسا بناؤ جب ہزاروں آپ کے خلاف ہوں تو وہ ایک آپ کے ساتھ ہو۔ انسان بھی پھولوں کی طرح ہوتے ہیں، انہیں سوچ سمجھ کر ادا کیا کریں، ان میں سے آپ کی ظرف کی مہک آتی ہے۔ غلطی پر ساتھ چھوڑنے والے بہت مل جاتے ہیں، لیکن غلطی پر سمجھا کر ساتھ نبھانے والے بہت کم ملتے ہیں۔ رشتے بنانے سے پہلے رشتوں کا تقدس سیکھیں۔ لکھی باتیں بنانے کے لیے الفاظ تو بہت سارے میسر ہوتے ہیں، کردار بنانے کے لیے اعمال درکار ہوتے ہیں۔ ہر انسان کے اندر بھیڑیے ہوتے ہیں، ایک اچھائی کا، دوسرا برائی کا۔ غالب وہی رہتا ہے جسے ہم کھلا پلاتے ہیں۔ محبت اور دوستی، یہ دونوں چیزیں ہر طوفان کا سامنا کر سکتی ہیں، مگر ایک چیز ان دونوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر سکتی ہے، اور وہ ہے غلط فہمی۔ جتنا زیادہ سوچو گے اتنا زیادہ آفریت میں رہو گے۔ یا تو اپنے آپ کو مضبوط کر لو یا اپنے آپ کو مصروف کر لو۔ ہم کسی کے دل میں جھانک نہیں سکتے اور نہ ہی یہ جان سکتے ہیں کہ کون ہمارے کتنا مخلص ہے، لیکن وقت اور رویے جلد ہی احساس دلا دیتے ہیں۔ ایک دوسرے کا ساتھ دینے کے لیے کسی مشکل ترین فلسفے کی نہیں بلکہ خوبصورت احساس کی ضرورت ہوتی ہے۔ دنیا کا کوئی بھی جذبہ جب حد سے بڑھ جائے تو نقصان پہنچانے لگتا ہے، پھر چاہے وہ محبت ہی کیوں نہ ہو۔ مخلص رشتوں کو مجبوریوں میں ضائع نہ ہونے دیں، کیونکہ مجبوریاں تو ختم ہو جائیں گی لیکن رشتے دوبارہ نہیں جڑیں گے۔ زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو اکیلے رہنا اور اکیلے لڑنا سیکھو، کیونکہ یہ دنیا مطلب کی ہے، برا وقت آنے پر ساتھ چھوڑ دیتی ہے۔ ہر بار برداشت کرنا اور مسکرا کر آگے بڑھنا ممکن نہیں ہوتا، کئی بار ہم بکھر بھی جاتے ہیں۔ اگر ہمارا اخلاق صرف من پسند لوگوں کے لیے اچھا ہے تو ہم صرف موقع پرست ہیں، خوش اخلاق نہیں۔ لوگوں کی اکثریت آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہوتی بلکہ اپنی ضروریات سے ہوتی ہے، صرف ان کی ضروریات بدلنے سے ان کا خلوص بھی بدل جاتا ہے۔ ذہنی سکون دنیا کی سب سے قیمتی دولت ہے اور 3 لوگ ہمیشہ اس سے محروم رہتے ہیں۔ نمبر 1، وہ لوگ جو ہر چیز سے زیادہ امید رکھتے ہیں، ہمیشہ مایوسی اور بے سکونی کا شکار رہتے ہیں۔ جب ان کی توقعات پوری نہیں ہوتی تو ذہنی سکون چھن جاتا ہے۔ نمبر 2، جو لوگ دوسروں کے بارے میں فکر کرتے ہیں، یہ لوگ دوسروں کی سوچ، باتوں، رویوں سے پریشان رہتے ہیں، اس لیے وہ اپنے سکون کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ نمبر 3، جو لوگ اپنے آپ کو پہچاننے کی کوشش نہیں کرتے، وہ لوگ جو اپنی ذات سے لاپرواہ ہوتے ہیں اور اپنی خواہشات، ضروریات اور جذبات کو نظر انداز کرتے ہیں، انہیں سکون نہیں ملتا کیونکہ وہ کبھی اپنے آپ سے جڑ نہیں پاتے۔ جب تمہیں ہر طرف سے دشمنوں کا سامنا ہو تو یہ 2 چیزیں فوراً گرانا شروع کر دو۔ نمبر 1، اپنے دوست کو خوش کرنے کے لیے خود کو بدلنا چھوڑ دو، کیونکہ جو تمہیں پسند نہیں کرتے وہ کبھی بھی تم سے راضی نہیں ہوں گے۔ نمبر 2، ہر الزام اور طعنے کا جواب دینا چھوڑ دو، کیونکہ بعض لڑائیاں خاموشی سے جیتی جاتی ہیں، الفاظ سے نہیں۔ جب اللہ کسی سے ناراض ہو تو اس کا رزق ختم نہیں کرتا بلکہ اس کے لیے یہ 3 کام کرنا مشکل کر دیتا ہے۔ نمبر 1، عبادت میں دل لگنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ کی ناراضگی کے باعث بندہ نماز، دعا اور ذکر
میں سکون نہیں پاتا، عبادت اس کے لیے بوجھ بن جاتی ہے اور وہ روحانی سکون سے محروم ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، حق اور سچ کو تسلیم کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایسا انسان اپنی غلطیوں کو ماننے اور حق کا ساتھ دینے سے گریز کرتا ہے۔ وہ انا اور ضد میں مبتلا ہو جاتا ہے جو اس کے لیے مزید مشکلات پیدا کر دیتا ہے۔ نمبر 3، نعمتوں میں برکت محسوس نہیں ہوتی۔ اللہ کی ناراضگی کے سبب بندہ اپنی نعمتوں کی قدر نہیں کر پاتا۔ وہ بے سکونی اور ناشکری میں مبتلا ہو کر اپنی زندگی کے حقیقی سکون سے دور ہو جاتا ہے۔